نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون صدق الله العظيم واجب التقریم حضرات علماء کرام بزرگوں بھائیوں دوستوں عزیزوں پردہ نشین ہماری مائیں بہنیں اور بیٹیاں آپ صبح سے مسلسل بیٹھے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ آپ دین کی نسبت پر بیٹھے رہے میری سعادت ہوئی کہ میں اس بستی میں اس مدرسے میں اللہ تعالیٰ نے مجھے حاضری کا موقع دیا اور انگلی قطع کے شہیدوں میں نام لکھوانے والا مجھے بھی بنایا میں بہت تھکا ہوا ہوں بہت لمبے سفر سے آ رہا ہوں ہمت بھی نہیں ہے بولنے کی لیکن عزیزم علی وسیم سلمہ کا اصرار اتنا تھا کہ بہرحال میں حاضر خدمت ہو گیا دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ذہن میں کوئی بات ڈال دے اللہ تعالیٰ نے دو دنیا بنائی ہے ایک دنیا ہے جس کو ہم دنیا کہتے ہیں اور ایک آخرت ہے دنیا کو دنیا اسی لیے کہتے ہیں ہم سب بولتے ہیں نا کہ یہ دنیا قرآن نے بھی اس کو دنیا کہا وما هذه الحياة الدنيا دنیا کا لفظ یا تو نکلا ہے دنوون سے اور دنوون کا معنی قریب ہونا اور چونکہ آخرت کے مقابلے میں دنیا قریب ہے پہلے دنیا ہے پھر آخرت ہے اس لیے اس کو دنیا کہا گیا یا دنیا کا لفظ نکلا ہے دنیون سے ذلیل خستہ اس لیے اس کو دنیا کہا گیا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں تشریف لے گئے تو ایک خوبصورت عورت آپ کو بلانے لگی یا محمد یا محمد یا محمد روایتوں میں ہیں کہ حضرت نے اس کی طرف کوئی توجہ نہیں فرمائی دیکھا نہیں آگے جب چلے تو جبریل امین سے کہا کہ کوئی مجھے بلا رہا تھا وہ کون فرمایا حضرت وہ دنیا تھی جو بہت ہی بن سور کر آپ کے سامنے آئی تھی اگر آپ اس کا جواب دے دیتے تو آپ کی امت دنیا کی محبت میں مبتلا ہو جاتی لیکن اچھا ہوا آپ نے جواب نہیں معراج کا واقعہ تو آپ جانتے ہی ہیں ایک اسراء ہے یہ ساری باتیں اسراء میں پیش آئی یعنی کعبۃ اللہ سے بیت المقدس تک جانے میں یہ ساری باتیں پیش آئی اور ایک معراج ہے جو بیت المقدس سے سدرۃ المنتہیٰ تک اور ایک اعراج ہے
وہ سدرت المنتہا سے اللہ تک، یہ تین ہیں، اسراء ہے، معراج ہے، اعراج ہے، عروج. اور شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ سے سہو ہو گیا اور بہت سے لوگ اس کو نقل کرتے رہتے ہیں کہ نبی علیہ فرشتے جو ہیں، جبریل امین جو ہیں، جب سدرۃ المنتہا کے قریب پہنچے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اب آگے آپ جاؤ، اگر میں جاؤں گا تو میرے پر جل جائیں گے. یہ شیخ سعدی کی غلطی ہے، سہو. اور اس پر حضرت نے ایک شعر بھی کہا ہے جس کو خطبہ اپنے بیانوں میں پڑھتے رہتے ہیں، اگر یکسر موئے برتر پرم، فروغ تجلی بسوجت پرم. لیکن یہ حضرت کا سہو ہے. جبریل امین اخیر تک حضور کے ساتھ تھے، اور قرآن کریم میں ہے کہ فرشتے اللہ کے عرش کے چاروں طرف رہتے ہیں. تو اگر فرشتوں کا گزر اللہ کے عرش کے چاروں طرف ہو سکتا ہے تو جبریل کے لیے کیا چیز مانی تھی. والملائکۃ تحافین من حول العرش، تو من حول العرش ملائکہ جب چاروں طرف رہتے ہیں تو پھر جبریل تو سب سے بڑے ہیں، ان کی رکاوٹ میں کیا مسئلہ ہو گیا. لیکن بہرحال ایک بات چل پڑی کہ جبریل نے یہ کہہ دیا. حقیقت یہ ہے کہ جبریل امین اخیر تک گئے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے اخیر تک گفتگو بھی فرمائی. تو فرمایا یہ دنیا تھی، اگر آپ دنیا کا جواب دے دیتے تو آپ کی امت دنیا کی محبت میں مبتلا ہو جاتی. اچھا ہوا آپ نے جواب دیا. تو دنیا دنیون سے، دنیا ذلیل، اس لیے اس کو دنیا کہا ہے. دنیا دار العمل ہے اور آخرت دار الجزا ہے. دنیا دار الفنا ہے اور آخرت دار البقا ہے. یہاں کی ہر چیز فانی ہے، یہاں کی خوشی بھی فانی، ہمیشہ نہیں رہتی. بچہ پیدا ہوا، ایک دن کی خوشی، چار دن کی خوشی، پانچ دن کی، دس دن کی، ختم. نکاح کیا، چند دن کی خوشی، ختم. کوئی تمغہ ایوارڈ مل گیا، ایک دن کی خوشی. یہاں کی خوشی بھی فانی، یہاں کی غمی بھی فانی، یہاں کی صحت بھی فانی، یہاں کی بیماری بھی فانی، یہاں کی مالداری بھی فانی، یہاں کی غریبی بھی فانی. انسان جب مالدار ہوتا ہے تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ دنیا جو ہے یہ تویز ہے، کھلونے ہیں جو اللہ نے ہم کو کھیلنے کے لیے دیے. اولاد تویز ہے، بیوی تویز ہے، کھلونا ہے جس سے ہم کھیلتے ہیں. مال و متاع اور بزنس اور کاروبار اور دکان سب تویز ہے، یہ سب تویز ہے جس سے ہم کھیلتے رہتے ہیں. دنیا میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کبھی ہم تویز تو رہنے دیتے ہیں، یہاں بہت سارے کھلونے ہیں وہ رہنے دیتے ہیں اور بچے کو لے لیتے ہیں، اور کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ تویز لے لیتے ہیں. اللہ کی دونوں ادائیں ہیں،
ہم کھیلنے والے ہیں اور یہ سب ٹوئز ہیں. کبھی اللہ کھلونا لے لیتا ہے, بچے کا انتقال, بیوی کا انتقال, کاروبار میں مسئلہ, دکان ٹھپ ہو گئی, کھیتی میں بارش نہ ہونے سے ناکامی ہو گئی, یہ توئیز اللہ نے لے لیا. اور کبھی سارے توئیز ہے, اولاد بھی رہ گئی, بیوی بھی رہ گئی, کھیتی بھی رہ گئی, کاروبار بھی ہے, دکان بھی ہے, سب کچھ ہے, اور اللہ نے ہم ہی کو اٹھا لیا کہ چلو آخرت کی طرف. توئیز رہ گئے, اللہ نے ہم کو لے لیا. تو یہاں کی ہر چیز فانی ہے, اس میں کوئی بقا نہیں. آخرت کی نعمت بھی باقی. حضرت نبی علیہ السلام فرماتے ہیں ایک مرتبہ صلاۃ الکسوف پڑھائی, آفتاب گرہن کی نماز, سورج گرہن کی نماز, اور حضرت نماز میں آگے چلے پھر پیچھے آتے. صحابہ نے نماز کے بعد پوچھا کہ حضرت کبھی ہم نے نہیں دیکھا نماز میں چلنا یہ آگے پیچھے. فرمایا میں جب نماز پڑھ رہا تھا تو اللہ نے جنت میرے سامنے کر دی. کوئی مثال نہیں تھی, حقیقت تھی, پردے ہٹا دی اللہ. تو میں نے سوچا کہ ایک انگور کا کھوشہ لے لوں, جنتی انگور. ایک تو تمہارے وہاں کے انگور ہیں جو کھیتی میں ہوتے ہیں. فرمایا کہ میں انگور کا کھوشہ لے لوں, اس کے لیے میں آگے چلا. اگر میں لے لیتا تو قیامت تک میری امت کھاتی رہتی, اس لیے کہ اس میں فنا نہیں, جنت کی نعمت میں فنا نہیں. لیکن میں نے اس لیے نہیں لیا کہ پھر ایمان بالغیب نہیں رہے گا, ایمان بالمشاہدہ ہو جائے گا, دیکھ کر ایمان ہو. اور اللہ تو یؤمنون بالغیب, بن دیکھے ایمان مانگتا ہے, اس لیے میں نے نہیں. اور میں پیچھے ہٹا, وہ اس لیے کہ جہنم پیش کی میں اللہ ہے. میں آگ کو دیکھ کر پیچھے ہٹ گیا. پھر حضرت نے فرمایا کہ میں نے آگ میں سب سے زیادہ عورتوں کو دیکھا, سب سے زیادہ عورتوں کو دیکھا. تو عورتوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کیوں عورتیں زیادہ جہنم میں جائیں گی؟ فرمایا تکثرن اللعنة وتکفرن العشیر, تم غیبت بہت کرتے ہیں, برائی بہت کرتے ہیں. آپ جب دیکھیں دو چار عورتیں ملے گی, غیبت ضرور ہوگی, فطرت ہے اس کی. آپ کتنا ہی روکو لیکن وہ نہیں مانے گی. وتکفرن العشیر, اور شوہر کی نافرمانی بہت کرتے ہیں. اور یہ دو گناہ جو ہیں تمہیں جہنم میں لے جائیں. اس لیے عید کے موقع پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں سے فرمایا تصدقن یا معشر النساء فإنی رأیتکن اکثر اہلھا النساء. یہ عورتوں تم کثرت سے صدقہ کرو, اس لیے کہ میں نے سب سے زیادہ جہنم میں تمہیں دینا. صدقہ کرنے کا حکم کیوں دیا؟ روایتوں میں ہے کہ صدقہ بلا کو دور کرتا ہے, اور صدقہ اللہ کے غضب کو دور کرتا ہے. الصدقہ تطفئ البلاء عن غضب الرب, اللہ کے غضب کو دور کرتا ہے. انسان جب صدقہ کرتا ہے تو اللہ کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے, مصائب سے اللہ بچا لیتا ہے. اس لیے فرمایا کثرت سے صدقہ کرو. ایک روایت میں فرمایا
کہ میری گھر والیوں کو جگاؤ، ایقظوا اہلی، میرے گھر والیوں کو جگاؤ رات میں تاکہ کچھ تہجد پڑھ کر اللہ سے دعا کرے، اس لیے کہ رب قاسیت فی الدنیا عاریت فی الآخرہ، دنیا میں بہت ساری کپڑے پہننے والی عورتیں اللہ قیامت کے دن جنت کے لباس سے محروم کر دے گا، یہ کون عورتیں ہیں؟ بعض محدثین فرماتے ہیں کہ اس سے وہ عورتیں ہیں جنہوں نے اتنے ٹائٹ کپڑے پہنے، اتنے فٹ کپڑے پہنے کہ جس کی وجہ سے کپڑوں کے باوجود بدن کا ابھار نظر آتا ہے، جیسے آج بچیوں کا مزاج بنا ہوا، شوہر کے سامنے کوئی حرج نہیں لیکن پرایوں کے سامنے، صاحب ذلال القرآن نے ایک نقطہ لکھا ہے، نقطہ ہے تفسیر میں، دلیل میں فرمایا کہ قرآن کریم میں اللہ نے بہت ساری عورتوں کے واقعات ذکر کیے لیکن ان عورتوں کا نام نہیں لیا سوائے ایک عورت، اور وہ ہے مریم علیہ السلام، بس ان کا نام لیا، باقی کسی عورت کا نام نہیں، اجمالاً اللہ نے ذکر کر دیا۔ وَامْرَأَتُ لُوحٍ وَامْرَأَتُ لُوطٍ وَامْرَأَتُ عَزِيزِ مِصْرَ امْرَأَتُ فِرْعَوْنَ، تو کیا اللہ کو ان کے نام کا پتہ نہیں تھا کہ نوح کی بیوی کا کیا نام، لوط کی بیوی کا کیا نام، عزیز مصر کی بیوی کا کیا نام، فرعون کی بیوی کا کیا نام، کیا اللہ کو پتہ نہیں تھا؟ پھر نام کیوں نہیں لیا؟ قرآن کے پڑھنے والوں کو اللہ سبق دیتا ہے کہ عورت وہ چیز ہے کہ جس کے نام کا بھی بلا وجہ اظہار نہیں کرنا چاہیے۔ ہاں سرکاری دفاتر میں یا کہیں ضرورت پڑ جائیں آپ ضرور نام لیں، لیکن بلا وجہ کے باتوں میں، مجلسوں میں اپنی بیویوں کے نام نہ لیا کرو، اس لیے کہ بعض فاسد مزاج نام سے بھی لذت لیتے ہیں۔ یہ قرآنی حکمت ہے، اسی لیے مشکاۃ شریف کی روایت ہے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عورت نے وضو یا غسل کیا اور پانی بچ گیا تو پرائے مرد کو چاہیے کہ اور پانی اگر موجود ہے تو اس پانی سے وضو اور غسل نہ کرے، جو بچا ہوا ہے عورت کا، اگرچہ وہ پاک ہے، ناپاک نہیں ہے، وضو کرے گا وضو ہو جائے گا، غسل کرے گا ہو جائے گا، لیکن پسندیدہ نہیں کہ اگر اور پانی موجود ہے تو پرائی عورت کا بچا ہوئے پانی سے وضو اور غسل نہ کرے۔ اپنی عورت مراد نہیں، اپنی عورت کا تو بچا ہوا پانی آپ پی بھی لے تو کوئی حرج نہیں، وہ تو اپنی بیوی ہے، بلکہ پینا چاہیے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے ام جان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں کبھی ہڈی کو لے کر گوشت کھاتی تھی، وہ ہماری طرح چھوٹے چھوٹے کاشنی ہوتے تھے جو ہمارے وہاں اتنے چھوٹے ٹکڑے ہوتے ہیں نا گوشت کے، عربوں میں بڑے بڑے ٹکڑے ہوتے تھے، فرمایا میں ہڈی والا گوشت کھاتی تھی، پھر حضرت کہتے تھے مجھے بھی دے، اور میں حالت حیض میں ہوتی تھی اور میں نے جہاں سے کھایا میرے محبوب وہیں سے تناول فرماتے تھے۔ محبت اظہار ہے۔ فرمایا میں پیالے میں پانی پیتی تھی، جہاں میں نے منہ لگایا میرے محبوب وہیں سے منہ لگاتے تھے۔
तो अपनी बीवी का मसला नहीं, वो तो बचा हुआ है तो आप पी भी लें, और अगर एहतियात करने जाओगे तो दूसरे दिन से चाय नहीं मिलेगी कि मेरा बचा हुआ पानी नहीं इस्तेमाल करते तो मेरे हाथ की चाय क्यों पीते हो। पराई औरत का मसला है, पराई औरत का बचा हुआ पानी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि और पानी मौजूद है तो उसको इस्तेमाल न करो। इसी तरह औरत को भी कहा गया कि पराए मर्द का बचा हुआ पानी, मर्द का पानी जो बच गया है, अगर और पानी मौजूद हैं तो पराए मर्द का बचा हुआ पानी वुजू और गुसल में इस्तेमाल न करें। क्यों मना किया शरीयत ने जब पानी पाक है? एक तरफ शरीयत इसराफ से मना कर रही है कि फजूल खर्ची ना करो पानी में, यहाँ पानी मौजूद है फिर भी शरीयत कहती है दूसरा पानी लो, क्यों आखिर? फरमाया इसलिए कि हो सकता है वुजू और गुसल करते करते अगर मर्द का जहन उस औरत की तरफ चला गया या औरत का जहन उस मर्द की तरफ चला गया तो जहनी जिना में मुब्तला हो जाएगी और शरीयत मुतहरा इससे बचाना चाहती, इसलिए मनाफा बहुत एहतियाती पहलू है। हमारी शरीयत जो है ना वो सिर्फ नमाज रोज़ा का नाम नहीं, हमारी शरीयत उसूल है, कानून है, हिफाजती बातें हैं ताकि इंसान का ईमान, इंसान की ज़ात, इंसान की इफ़्फ़त व इस्मत, इंसान की इज्जत, इंसान की पाक दामनी महफूज रहे, इस पर किसी किस्म का इल्ज़ाम ना आ जाए, इसलिए शरीयत मुतहरा ने ये मसाइल बयान फरमाए। तो या तो इससे वो औरत मुराद है जिसने बहुत टाइट कपड़े पहने, या फिर इससे वो औरत मुराद है जिसने इतने बारीक कपड़े पहने कि बदन नज़र आ रहा है, जैसे आजकल शादियों में फैशन बनी कि बारीक बारीक कपड़े पहनती है जिससे बदन नज़र आता है, या इससे वो औरतें मुराद हैं जो शॉर्टकट पहनती। औरत का पूरा बदन सतर है सिवाय हथेली, और सिवाय पांव का नीचे का हिस्सा जो टखनों से नीचे, ये दो उज्व को छोड़कर सर के बालों से लेकर टखनों तक पूरा बदन सतर है। नमाज में इसका कोई हिस्सा भी खुल गया, हत्ता के सर के बाल का चौथाई हिस्सा भी खुल गया और एक रुकन की अदायगी तक खुला रहा तो नमाज नहीं होगी, सतर खुल गया। लोग कहते हैं तुम औरतों पर जुल्म करते हो, इसको पर्दे में रखते हो। हमने कहा इस्लाम ने कोई जुल्म नहीं किया, दुनिया की चीजों को बाहर रखा गया है और गोल्ड और सोने को बहुत महफूजियत के साथ, हीरे जवाहरात को बहुत महफूजियत के साथ छोटे से बॉक्स में रखा जाता है, छुपा कर रखा जाता है। क्यों? वो कीमती चीज है। याद रखो दुनिया के हीरे जवाहरात ये गुम हो जाएं तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन औरत अगर गुम हो गई, अपने हाथों से निकल गई, तो इसके कूक से और इसके पेट से जन्म लेने वाले फिर वो गंदे अखलाक वाले पैदा होंगे। इसलिए शरीयत ने कहा कि इसको महफूज रखा जाए। हमारे हजरत मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब लाजपुरी रहमतुल्लाह अलैह, शायद आप पहचानते हो, मुफ्ती, लोग मुफ्ती गुजरात कहते थे, मैं कहता हूँ मुफ्ती हिंदुस्तान थे,
میں نے خود ان کانوں سے حضرت مفتی عبد الرحیم صاحب لاجپوری رحمت اللہ علیہ سے سنا کہ بیٹی پر بھروسہ ہو سکتا ہے، بیٹی پر بھروسہ نہیں ہو سکتا. جملہ کار کیا مطلب؟ گھر کے باہر پیسوں کی پیٹی رکھ دو، اعتماد ہے کوئی نہیں لے گا، لیکن بیٹی گھر سے باہر نکلی اور کسی کی نظر خراب نہ ہو، یہ نہیں ہو سکتا. بہت قیمتی جملہ فرمایا، بیٹی پر بھروسہ ہو سکتا ہے، بیٹی پر نہیں. تو جو شارٹ کٹ کپڑے پہنتی ہے اللہ قیامت کے دن جنت کے لباس سے محروم کر دے گا. بہرحال دنیا دار الفنا ہے، آخرت دار البقا ہے. دنیا دار الغموم ہے، اگر ایمان کے ساتھ چلے گئے تو دنیا آخرت دار السرور ہے، خوشی خوشی، بہت خوشی وہاں، جنت میں کوئی غم نہیں. ہاں مومن کو ایک حسرت ضرور ہوگی جنت میں جانے کے بعد بھی، ایک حسرت، اور وہ حسرت یہ ہوگی کہ دنیا میں جو اوقات غفلت میں گزارے اس کا افسوس ہوگا، کاش میں یہ وقت بھی اللہ کی عبادت میں گزار کر آتا تو آج جس مقام پر ہوں جنت میں اس سے اونچا مقام ہو، یہ افسوس ضرور ہوگا، لیکن یہ افسوس غم کے درجے میں نہیں ہوگا. تو بہرحال میرے بھائیو، حق تعالی جل شانہ نے فرمایا ما هذه الحیات الدنیا الا لهو ولعب، دنیا ایک کھیل اور تماشا ہے. صاحب روح المعانی نے لکھا ہے کہ کھیل تماشا جو ہوتا ہے وہ تھوڑی دیر کا ہوتا ہے. مثلا یہاں کوئی کھیل بتانے والا آ جائے، یا بہت سی جگہوں پر وہ دو چار دن کے لیے کچھ اس طرح لوگ آتے ہیں، میلہ لگتا ہے، وہ ٹیمپرری ہوتا ہے، وقتی ہوتا ہے، پھر وہ ختم ہو جاتا ہے. فرمایا دنیا بھی اسی طرح ہے کہ ایک نہ ایک دن ختم ہونے والی ہے، اگر ہم نہیں نکلیں گے زبردستی موت سے اللہ نکالے گا. یہاں سے جانا ہی جانا ہے، جانا ہی جانا ہے. اگر کوئی مالدار بچ جاتا دنیا میں تو قارون بچتا، اس لیے کہ اس کے خزانے سے متعلق قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ اس کی چابیوں کو اٹھانے کے لیے ایک بڑی جماعت کی ضرورت تھی، جب چابیاں اٹھانے کے لیے جماعت کی ضرورت تھی تو خزانہ کتنا ہو. ان قارون کان من قوم موسی فبغى عليهم واتيناه من الكنوز ما ان مفاتحه لتنوء بالعصبة اولي القوة. بہت غرور تھا اس کو، بہت غرور تھا. یاد رکھو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، گناہ دنیا میں سارے گناہ دو طرح کے، ایک کا تعلق باہ سے ہے اور ایک کا تعلق جاہ سے. جانتے ہو جاہ باہ؟ جاہ کا مطلب ہوتا ہے عہدے، منصب، مقام، تکبر، غرور، عجب، خود پسندی، اپنے آپ کو بڑا سمجھنا، یہ سب جاہ ہے، جاہ. اور باہ کا معنی خواہشات. یاد رکھو خواہشات والے جتنے گناہ ہیں باہ والے، اس میں کبھی نہ کبھی انسان کو ندامت ہو ہی جاتی ہے، وہ معافی مانگ لیتا ہے. جو خواہشات والے گناہ ہیں نا، اس میں کبھی نہ کبھی ندامت ہوتی ہے اس کو، اور وہ اللہ سے توبہ کر لیتا ہے. لیکن جاہ کا گناہ ایسا ہے کہ اس میں عموماً انسان کو ندامت نہیں ہوتی، بلکہ وہ اسی پر جمع رہتا ہے، تکبر میں، غرور میں،
کبھی نمازوں پر غرور، کبھی عبادت پر غرور، کبھی سخاوتوں پر غرور، کبھی علم پر غرور، کبھی اپنے عہدوں پر غرور، اپنی سیاست پر غرور جمع رہتا ہے۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کا واقعہ ہے کہ دو آدمی تھے، ایک آدمی دعا کر رہا تھا، اللہ بڑا گنہگار ہوں تو مجھے معاف کر دے، اللہ بڑا گنہگار ہوں مجھے معاف کر دے، اور دوسرا بڑا نیک تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ اللہ اس مجرم کے قریب مجھے نہ لے جانا، میں تو پاک دامن ہوں۔ ہاں، عبادتوں کا بھی غرور ہوتا ہے، اس کا بھی نشہ ہوتا ہے، شراب کا نشہ اترتا ہے لیکن جاہ کا نشہ نہیں اترتا، یہ مسلم مسئلہ ہے۔ وہ کہہ رہا تھا اللہ تو مجرم ہے، گنہگار ہے، بڑا شرابی ہے، عیاش ہے، اللہ مجھے اس کے ساتھ نہ رکھنا۔ اب تعالیٰ نے وحی بھیجی اور فرمایا عیسیٰ میں نے دونوں کی دعا قبول کر لی، اس کی مغفرت کر رہا ہوں، اور یہ جو کہہ رہا ہے غرور اور تکبر کی وجہ سے کہ اس کے ساتھ نہ رکھنا، نہیں رکھوں گا، اس گنہگار کو معاف کر کے جنت میں بھیجوں گا، اور تیرے تکبر پر میں تجھے جہنم میں بھیجوں گا۔ مسلم شریف کی روایت ہے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان اپنی عبادت پر غرور کرتا ہے تو اب تعالیٰ فرماتے ہیں توفیق تو میں نے دی تجھے، اگر میں توفیق نہ دیتا تو تو نماز نہیں پڑھتا، تو روزہ نہ رکھتا، تو سخاوت نہ کرتا، یہ ساری توفیق میری ہے، اور تو اپنی عبادت پہ ناز کر رہا ہے، جہاں میں نے تیری عبادت کو تیرے منہ پہ ڈال دیا، مجھے ضرورت نہیں ہے۔ اور جب بندہ یہ کہتا ہے اللہ تیرا فضل ہوا میں نے نماز پڑھی، تیرا کرم ہوا میں نے سخاوت کی، تیرے ہی طرف سے اللہ توفیق ہوئی کہ میں نے روزہ رکھا، میں نے زکوٰۃ دی، تو اللہ کہتا ہے میرے بندے چل کر کے تو آیا مسجد تک، تکلیفیں تو نے اٹھائی، وضو تو نے کیا، میٹھی نیند تو نے قربان کی، اور میری طرف منسوب کرتا ہے جب میں تیری اس نماز پر تجھے معاف کر دیتا۔ جاہ بہت بری چیز ہے، یہ انسان کو ہلاک کر دیتی ہے۔ علم کا جاہ، مجھ سے بڑھ کر عالم کوئی نہیں، میں ہی بہت جانتا ہوں، یہ سب حقیر ہے۔ عمل کا جاہ، مجھ سے بڑھ کر عبادت گزار کوئی نہیں۔ تبلیغ کا جاہ، مجھ سے بڑھ کر مبلغ کوئی نہیں، میں بڑا کام کرنے والا۔ منصبوں کا جاہ، میرا منصب، میرا عہدہ۔ تو باہ کے جو گناہ ہیں نا، خواہشات کے، اس میں ندامت ہو جاتی ہے، وہ معافی مانگ لیتا ہے، لیکن جاہ میں معافی نہیں مانگتا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ حکیم الامت حضرت اقدس تھانوی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جاہ والا جو ہے نا، وہ اپنے گناہ کو گناہ ہی نہیں سمجھ رہا ہے، وہ اپنے آپ کو یہی نہیں سمجھ رہا کہ میرا یہ تکبر بھی ہے، میری یہ شان بھی ہے، میری یہ برائی بھی ہے، وہ اس کو گناہ ہی نہیں سمجھ رہا ہے۔ اور جب گناہ نہیں سمجھتا تو ندامت بھی نہیں، اور ندامت نہیں تو توبہ بھی نہیں۔ تو دنیا کھیل کود ہے، اور کھیل کود ٹیمپرری اور وقتی ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ دنیا بھی ٹیمپرری اور وقت، تمہیں جانا ہے اس کو چھوڑ کر۔ اگر دولت کے اعتبار سے کوئی بچتا تو قارون بچ جاتا، اور اگر عہدے کے اعتبار سے کوئی بچتا تو فرعون بچ جاتا، اور اگر دین کے اعتبار سے کوئی بچتا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو موت نہ آتی۔ لیکن دیندار کو بھی موت ہے، دنیا دار کو بھی موت ہے، امیر کو بھی ہے، غریب کو بھی ہے، باغی کو بھی ہے، فرما بردار کو بھی ہے۔
ہر ایک کو جانا ہی جانا ہے, جانا ہی جانا ہے. لیکن میں ایک دعا خود بھی کرتا ہوں اور لوگوں کو کہتا بھی رہتا ہوں کہ ایک دعا کیا کرو ہمیشہ, اے اللہ آنا تو ہے ہی تیرے پاس, لیکن تو مجرم کی طرح نہ بلا جس کے ہاتھ بندھے ہوئے ہو, دھکے مار رہے ہو. اللہ ایسے نہ بلانا, ہمیں ایسے بلانا جیسے ایک مہمان کو بلایا جاتا ہے, جیسے اس کا اکرام ہوتا ہے. تم لوگوں نے ابھی جو اکرام کیا, تو مہمان کی طرح بلانا. جب موت آئے تو تو کہنا ہم کو ارجع الی ربک راضیتا مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی, تو ہمیں یہ سنانا تاکہ ہم خوشی خوشی تیری طرف آ جائیں. تو دنیا کو اللہ تعالیٰ نے کھیل کود قرار دیا. دوسری بات یہ ہے کہ اس کو کھیل کود اس لیے بھی کہا کہ کھیل کود میں جو وقت ضائع ہوتا ہے بعد میں پچھتاوا ہوتا ہے, اسی طرح مومن جب دنیا سے جاتا ہے تو قبر میں اس کو بڑا پچھتاوا ہوتا ہے. کافروں کے باب میں تو ہے کہ وہ جہنم میں جب جائیں گے تو اتنا پچھتاوا ہوگا, اتنا پچھتاوا ہوگا, وہ اللہ سے کہیں گے اے اللہ ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیج دے, ہم ایمان کے ساتھ آ جائیں گے, نبی کی بات مان لیں گے, اطاعت کریں گے. اللہ کہیں گے موقع ختم ہو گیا, اب کچھ نہیں. تو بڑا افسوس ہوگا ہمیں, اس لیے اس کو جو ہے کھیل کود سے تعبیر کیا. حدیث شریف میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدنیا جیفا وطالبها قلاب, دنیا مردار ہے اور اس کا طلب کرنے والا کتا ہے. برا نہ مانیو, حضرت فرماتے وہ کتا ہے. اب میں ذرا دنیا کی حقیقت سمجھاؤں, دنیا کہتے ہیں کس کو؟ ورنہ آپ لوگ کہو گے کہ پھر ہم کاروبار چھوڑ دیں, کھیت چھوڑ دیں, مکان نہ بنائیں. نہیں نہیں, یہ دنیا نہیں. دنیا کس کو کہتے ہیں؟ علامہ رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں چست دنیا اس خدا غافل بدن, چست دنیا اس خدا غافل بدن, نہ کے ماشو نقر او فرزند و زن. دنیا کیا ہے سوال کر رہے ہیں, دنیا کیا ہے؟ فرمایا کہ اللہ سے غافل ہونے کا نام دنیا ہے. سمجھ میں آیا؟ یہ آگے فرماتے ہیں نہ کے ماشو, کپڑوں کا نام دنیا نہیں, نقرہ پیسوں کا نام دنیا نہیں, فرزند و زن بیوی بچوں کا نام دنیا نہیں, کاروبار کا نام دنیا نہیں, کھیت کا نام دنیا نہیں, مکان کا نام دنیا نہیں, یہ دنیا نہیں ہے. اللہ سے غفلت کا نام دنیا ہے. ہمارے حضرت شیخ مولانا محمد زکریا صاحب کاندھلوی ثم المحاضر المدنی نور اللہ مرقدہ وبرد مزعہ, اس کو مثال سے سمجھاتے تھے. یوں فرماتے تھے کہ دیکھو ایک آدمی کے پاس حلال کے لاکھوں روپے ہیں, حلال کے لاکھوں, لیکن اس کا دل اللہ سے لگا ہوا ہے. وہ وقت پر عبادت کرتا ہے, نماز پڑھتا ہے, وہ وقت پر زکوٰۃ دیتا ہے, وہ وقت پر حج کرتا ہے, وہ وقت پر روزہ رکھتا ہے, کروڑوں روپے اس کے پاس ہے, لیکن تعلق مع اللہ ہے, یہ پکا دیندار ہے دنیا کے ہوتے ہوئے. اور ایک آدمی کے پاس 100 روپے ہے, زیادہ نہیں 100 روپے, لیکن اللہ سے غافل ہے, تو یہ 100 روپے کے ہوتے ہوئے دنیا دار ہے. مثال سمجھ میں آئی؟ اللہ سے غفلت کا نام دنیا ہے. غافل نہ بنو اللہ سے, کھیت میں رہو نماز پڑھ لو, جاب پہ رہو نماز پڑھ لو,
بزنس میں رہو، نماز پڑھ لو، جہاں بھی ہو اللہ کی عبادت نہ چھوڑو، اور حلال کا اہتمام کرو، حرام سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ آپ پکے دیندار ہیں۔ جب یہ بات سمجھ میں آ گئی تو اب سمجھو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الدنیا جیفا و طالبها کلاب، دنیا مردہ ہے اور اس کا طلب کرنے والا کتا ہے۔ یہ کس کو اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں؟ یہ اس کو کہہ رہے ہیں جو اللہ سے غافل ہے۔ ورنہ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ، اگر اس وقت ولد میں دیکھا جائیں تو یہ جتنے ولد کے مالدار ہیں نا، عبد الرحمن ابن عوف کے پاس اتنی دولت تھی، صحابی رسول ہے، لیکن اتنی دولت کے باوجود اللہ کے نبی نے جن 10 صحابہ کرام کو اس زمین پر جنت کی بشارت سنائی، اس میں عبد الرحمن ابن عوف بھی اسی دنیا میں جنت کی بشارت سنائی۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی، وہ مالدار صحابی ہے کہ تبوک کے موقع پر 300 اونٹ سامان سے بھر کر نبی کی خدمت میں پیش کیے، اور فرمایا حضرت اور ضرورت ہو تو اور بھی دوں گا۔ اتنے مالدار تھے، لیکن اس مالداری کے باوجود اللہ کے نبی نے فرمایا میرا عثمان جنتی ہے، اشرع مبشرہ میں سے۔ کیوں؟ دنیا ہوتے ہوئے تعلق ماللہ تھا۔ تو الدنیا جیفا، دنیا مردہ ہے، وطالبها کلاب، اور اس کے طلب کرنے والے کتے ہیں، یہ ان کو کہا گیا ہے جو اللہ سے غافل ہے۔ ہر ایک کو نہیں کہا گیا، جو اللہ سے غافل ہے۔ نبی علیہ السلام نے کتے سے کیوں مثال دی؟ میں مختصر سمجھاؤں، ورنہ اس روایت میں تشریح ہے۔ کتے سے اس لیے مثال دی کہ کتے کی عادت ہے، جب اس کو مردہ مل جاتا ہے وہ چپ چاپ کھاتا رہتا ہے، کسی اور کو نہیں بلاتا، زور سے بولتا بھی نہیں کہ کوئی اور شریک نہ ہو جائے، حتیٰ کہ دوسرے کتوں کو بھی نہیں بلاتا۔ فرمایا دنیا کا حریص اور لالچی وہ ایسا انسان ہے کہ جو خود کھاتا رہتا ہے، حتیٰ کہ اپنے بھائی کو بھی حقوق سے محروم کر دیتا ہے۔ اس لیے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وطالبها کلاب فرمایا۔ کتے کی ایک صفت یہ ہے کہ جب اس کو مردہ مل جاتا ہے تو وہ دن بھر کھائے گا، رات میں اس کی پہرہ داری کرے گا، وہاں سے ہٹے گا نہیں۔ فرمایا اسی طرح طالب دنیا کا مسئلہ ہے کہ وہ انسان جو ہے کھاتا رہتا ہے، حتیٰ کہ پہرہ داری کرتا ہے کہ دوسروں کے ہاتھوں میں نہ چلا جائے، منان للخیر بنتا ہے۔ ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین، وہ خود تو نہیں کھلاتے، دوسروں کو ترغیب بھی نہیں دیتے۔ یہ مثال ہے اس کی۔ اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کتے سے مثال دی۔ تو میرے بھائیو، دنیا بری نہیں ہے بشرطے کے تعلق ماللہ کے ساتھ۔ اس لیے کہ اگر دنیا بری ہوتی تو زکوٰۃ کے مسائل کیوں آتے؟ صدقے کے مسائل کیوں آتے؟ پھر مسجد کیسے بنتی؟ پھر مدرسے کیسے چلتے؟ اگر دنیا بری ہوتی تو یہ سب کیسے چلایا جاتا؟ معلوم ہوتا ہے دنیا بری نہیں، تعلق مع اللہ کو چھوڑ کر دنیا کے پیچھے پڑ جانا یہ برا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ حقیقت یہ ہے کہ جس کے پاس دنیا کا مسئلہ ہے وہ اپنی دنیا کی پہرہ داری میں لگا ہوا ہے، اس کی حفاظت میں لگا ہوا ہے، اور جو آدمی اللہ کے راستے میں عبادت کرتا ہے اللہ اس کی دنیا کی حفاظت کرتا ہے۔ یہ نظام ہے اللہ تعالیٰ کا۔ اور جو اللہ سے غافل ہو جاتا ہے، من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنقا ونحشرهم يوم القيامة أعمى
وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا، فرمایا جو میرے ذکر سے ہٹ جاتا ہے، دور ہو جاتا ہے، میں اس کی روزی تنگ کر دیتا ہوں. اللہ کہتا ہے اس کی روزی تنگ کر دیتا ہوں. معلوم ہوتا ہے کہ دنیا میں اگر ہم اللہ کے ذکر سے، عبادت سے غافل ہوں گے، اللہ ہماری روزی کو تنگ کر دے گا. پھر ہم کہاں جائیں گے؟ عامل صاحب کے پاس. عامل صاحب دکان نہیں چلتی. اب عامل صاحب کیا کریں گے؟ چار تعویذ دیں گے، ایک کو لٹکا دو، ایک کو رکھ دو، ایک کو یہ کرو، دو چار مرچ دے دیں گے، ایک لیمبو دے دیں گے، اور ایمان ہمارا اسی پر بن جائے گا. قرآن کہتا ہے من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنقا، جو میرا نہیں بنے گا میں اس کی روزی تنگ کر دوں گا. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ پھر کفار نہیں بنے ہیں تو ان کی روزی تنگ کیوں نہیں ہوتی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ روزی کے دو معنی ہیں، ایک ظاہری روزی اور ایک سکون. اللہ نے ظاہری روزی تو ان کو بہت دی ہے، لیکن قلبی سکون نصیب نہیں ہوتا. اور مومن کو عبادت کی وجہ سے تھوڑی سی روزی پر اللہ قلبی سکون نصیب کر دیتا. اسی لیے لوگ کہتے ہیں کہ مول صاحب عبادت کا بدلہ آخرت میں تو ملے گا، لیکن یہاں تو کیش، چونکہ ہمیں تو سب کیش نظر آتا ہے، تو دنیا میں کیا ملے گا؟ اب تعالیٰ جل شانہ عما نوالہ فرماتے ہیں قرآن کریم میں کہ آخرت میں ثواب ضرور ملے گا جنت کی شکل میں، لیکن دنیا میں بھی میں تمہیں عطا کروں گا. اللہ تو دنیا میں کیا دیتا ہے؟ فرمایا اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، جو مجھے یاد کرتا ہے میں دنیا میں اس کے دلوں کو سکون سے بھر دیتا ہوں. پھر سوکھی روتی پر بھی نیند خوشی ہو رہی ہے، پھر چادر پر بھی نیند آ جاتی ہے، ہر وقت خوش ہے، اطمینان ہے، تھوڑی سی روزی پر بھی، تھوڑی سی آمدنی پر بھی، تھوڑے سے چھوٹے مکان پر بھی خوش ہے. کیوں؟ اللہ بذکر اللہ ہے. یہ دنیا میں اللہ تاتکالک دے دیتا ہے کہ تمہارے دلوں کو سکون نصیب کر دیتا ہے، آخرت کا ثواب اپنی جگہ. یہ دنیا میں بھی اللہ دیتا ہے. تو میرے بھائیوں، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کی یادوں پر لائیں، عبادت پر لائیں، ذکر پر لائیں، تلاوت پر لائیں، اللہ سے محبت قائم کریں، اس رب سے محبت. میں جگہ جگہ ایک بات کہتا ہوں، اللہ خالق سب کا ہے، سب کا خالق، اس نے ساری دنیا کو پیدا کیا، لیکن دوست مسلمانوں کا ہے، سب کا دوست نہیں. اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ کہتا ہے میں مومنوں کا دوست ہوں. تو جب مومنوں کے دوست ہیں تو آپس میں جو دو دوست ہیں وہ ایک دوست دوسرے دوست سے کیسے مانگتا ہے؟ جب خوب دوستی ہوتی ہے نا، کہتے ہیں چائے پلا، چل گھر، چل مجھے فلاں چیز دے دے، یہ چیز دے دے، کیسے ہم مانگتے؟ اللہ نے اپنے آپ کو ہمارا دوست بتایا اور اشارہ کیا کہ تم مجھ سے اس طرح مچل کے مانگو جیسے دوست دوست سے مانگتا ہے. ہماری دعاؤں میں وہ کیفیت ہونی چاہیے، وہ مچل کر اللہ سے مانگنا چاہیے، اپنی خلوتوں کی دعاؤں میں، اپنی تنہائیوں کی دعاؤں میں. تو میرے بھائیوں، اپنے آپ کو اللہ سے لگاؤ، تعلق جوڑو اس سے. دنیا والوں کو آزما کر دیکھ لیا، ذرا اسے بھی تو آزماؤ، اسے بھی تو آزماؤ ذرا. اگر ماں باپ ناراض ہو جاتے ہیں، برسوں نہیں بولتے، منت سماجت کے باوجود نہیں بولتے، نہیں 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 بولیں گے، تیری بیوی بدماش ہے، برسوں قطع تعلق کر لیتے ہیں. میرا رب وہ ہے جو 70 سال کا کافر بھی دو قطرے آنسو کے بہا کر لا الہ الا اللہ پڑھ لیتا ہے، اللہ معاف کر دیتا ہے 2 منٹ میں، کوئی لمبا چوڑا وقت نہیں، 2 منٹ میں. ایسا رب وہ. تو جو رب اتنا جلدی راضی ہوتا ہو، کیا اس رب کو ہم نہیں منائیں گے جس نے ہم کو وجود دیا، جس نے ہمیں پیدا کیا، جس نے ہمیں دیکھنے والی آنکھیں دی،
جس نے ہمیں چلنے والے پاؤں دیے، جس نے دل و دماغ دیا، جس نے بہترین جسم دیا، خوبصورت جسم دیا، کیا ہم اس رب کے شکر گزار بندے نہیں بنیں گے؟ یقیناً شکر گزار بندے بنے۔ شکر گزاری میں شکر، شکر بولنے سے شکر ادا نہیں ہوتا، اس کی عبادت سے شکر ادا ہوتا، اس کی عبادت کی جائے اور اس کے دیے ہوئے مال میں سے اس کے راستے میں خرچ کیا جائے۔ یہ ہے اللہ کی شکر گزاری۔ اللہ تعالی ہم تمام کو نصیب فرمائے۔ یہ مدرسہ جو ہے یہ اسی لیے قائم کیا گیا تاکہ یہ باتیں سکھائی جائیں اور ہم سب کو اللہ سے جوڑا جائے، ہم سب کو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑا جائے۔ اسی لیے ان مدارس کا قیام ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تمہارے وہاں بھی یہ نو مولود اور نیا مدرسہ شروع کروایا ہے۔ اللہ کرے کہ یہ آہستہ آہستہ، آج چھوٹا پودا ہے، اللہ اس کو بڑا درخت بنا دے۔ اولادوں کی تربیت کیجئے، ان کو دین پڑھائیے، ان کو شریعت پڑھائیے، اور اونچی اونچی دنیا کی تعلیم کی وجہ سے اس مشینری اسکول میں اور اس اسکول میں اور اس میں بڑی اونچی تعلیم ہے، نہ بھیجئے، ورنہ مشینری کی اسکول کی تعلیم تو لے کر آئے گی میری بچی، لیکن اس کے ساتھ کفر اور شرک بھی لے کر آئے گی، پھر ایمان کھو چکی ہوگی، پھر بڑی ہونے کے بعد کہے گی ابا جی میں اس کے ساتھ جا رہی ہوں، اب ابا جی رو رہے ہیں، منت سماجت کر رہے ہیں، بیٹا ایمان کا مسئلہ ہے، تو کہاں جا رہی ہے؟ فرمایا ایمان چاہے جہنم میں جائے میں اسی کے ساتھ رہوں گی۔ وہ قیامت کی ہولناکی کتنی خطرناک ہوگی جب قیامت میں میری بچی کفر کے ساتھ ہمیشہ جہنم کی مستحق بنے گی۔ اس لیے اپنی اولادوں کی تربیت کیجیے، ان کے ایمان کی حفاظت کی جتنی سبیل اور راستے ہو سکتے ہیں اس کو اپنائیے، اور اپنی اولاد کی، میں دنیا کی تعلیم سے منع نہیں کرتا، لیکن دنیا کی تعلیم کو دینی ماحول کے ساتھ، اگر دینی ماحول کے ساتھ آپ ان کو سائنس پڑھاؤ، آپ ان کو میتھمیٹکس پڑھاؤ، آپ ان کو جو چاہے پڑھاؤ، تو پھر اس صورت میں وہ دین بھی دین ہے اور دنیا بھی دین ہے۔ اور اگر صرف دنیا ہی دنیا پر آئی اور دین نہیں دیا ہے اس کو، تو نتیجہ یہ ہوگا کہ کفر و شرک اور ضلالت کے مسائل ہوں گے اور ہم قبر میں ہوں گے اور ہماری نسل کسی اور کے ہاتھ میں جا چکی ہے۔ فورین ملک کا ایک واقعہ میں اپنی بات ختم کر دوں۔ ایک صاحب نے ایک وائٹ پیپل عورت سے نکاح کر لیا تھا، گوری عورت سے نکاح کیا تھا، اس کو مسلمان بنایا تھا، اسے تین بچے پیدا ہوئے، ماشاءاللہ اس میں سے دو بچے حافظ قرآن ہوئے، بہت خوش نصیبی کی بات تھی۔ ایک وقت آیا 15-17 سال گزرنے کے بعد کہ میاں بیوی میں لڑائی ہو گئی، اور وہ لڑائی بڑی سخت اور کورٹ تک پہنچی، اور نتیجہ یہ کہ بیوی علیحدہ ہو گئی، اور علیحدہ ہونے کے بعد اپنے مذہب میں چلی گئی، اور کورٹ کا ڈیسیزن یہ تھا کہ یہ تینوں بچے اب بیوی کے پاس رہیں گے، ماں کے پاس رہیں گے۔ وہ تینوں بچوں کو لے کر گئی، ماں بھی عیسائیت میں گئی، اور تینوں بچے جس میں دو حافظ قرآن تھے وہ بھی عیسائیت میں چلے گئے۔ یہ میں من گھڑت داستان نہیں سنا رہا ہوں، اس باپ کی کہانی سنا رہا ہوں جس نے مجھ کو خود سنایا۔ اپنی اولاد کی تربیت کرے، ان کی دین کی فکر کرے تاکہ ان کا ایمان باقی رہے۔ اللہ تعالیٰ اس مدرسے کو دین دوگنی رات چوگنی ترقیوں سے مالا مال فرمائے۔ حق تعالیٰ آپ تمام لوگوں کی حفاظت فرمائے۔ اللہ آپ کے کاروبار میں، کھیتیوں میں بہت برکتیں عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کی اولادوں کی پورے پوری حفاظت فرمائے۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین۔